إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين گزشتہ چند خطبات میں ڈپریشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی لیکن طوالت کے ڈر سے پہلے اسے مختصر کرنا اور پھر سمیٹنا پڑا مگر بعد میں چند احباب نے موضوع کے تشنہ رہ جانے کے خیال کا اظہار کیا اور کہا کہ اس میں کچھ مزید تفصیل کی ضرورت ہے چنانچہ ایک بار پھر اسی موضوع کی طرف لوٹ رہے ہیں اور اس کے اسباب میں سے ایک سبب کی کچھ مزید تفصیلات جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ اور وہ ہے غم و حزن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈپریشن کے اسباب کی ایک قسم انسان کے جسم میں کیمیائی عناصر کے توازن کا بگڑ جانا ہے اور دوسری قسم سماجی ہے یعنی ڈپریشن بعض معاشرتی مسائل کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے اور معاشرتی مسائل میں گھریلو پریشانیاں اور اختلافات غم روزگار اور تلاش معاش کی فکر اور پریشانی کاروباری معاملات میں اتار چڑھاؤ اور اکھڑ پچھاڑ اور دیگر بہت سے معاشرتی مسائل ہیں جو بالآخر غم و حزن پر اختتام پذیر ہوتے ہیں تو غم و حزن گویا کہ سماجی مسائل کا خلاصہ اور نچوڑ ہے لہذا ضرورت ہے غم و حزن کی حقیقت کو سمجھنے کی غم ایک حقیقت ہے وہ اپنا ایک وجود رکھتا ہے البتہ اس کا وجود معنوی ہے حسی نہیں معنی یہ کہ غم کا وجود موجود ضرور ہے مگر اسے حواس خمسہ کے ذریعے محسوس نہیں کیا جا سکتا بلکہ عقل اور آثار کے مشاہدے سے اسے معلوم کیا جا سکتا ہے ایسے ہی دیگر تمام جذبات و احساسات اور صفات باطنیہ کو آثار کے مشاہدے سے جانا اور پہچانا جاتا ہے اور عقل و فکر سے ان کا ادراک کیا جاتا ہے غم کے بارے میں پہلے چند بنیادی حقائق جانتے ہیں اور پھر انہیں تفصیل کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ غم یقیناً ایک بہت بڑی حقیقت ہے اس کا نہ عقلی طور پر انکار کیا جا سکتا ہے اور نہ شرعی لحاظ سے اس کی نفی ممکن ہے اور نہ ہی کسی انسان کو اس سے استثناء اور مفر ہے جب غم کے حقائق یہ ہوں
کہ اس کا وجود مسلم ہو اور اس سے اجتناب ناممکن ہو، تو پھر ایک طبعی اور بدیہی سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ پھر غم کے ساتھ کس طرح معاملہ کیا جائے اور کیسے زندگی گزاری جائے اور غم کی صورت میں کیا کیا جائے۔ تو اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہمیں غم کے بارے میں کچھ مزید تفصیلات جاننا ہوں گی۔ غم کے بارے میں سب سے پہلے یہ جان لیں کہ غم اختیاری نہیں ہے، یعنی غم لانے یا نہ لانے کا انسان کو اختیار نہیں ہے۔ غم بے اختیار آتا ہے اور سب کو آتا ہے، حتیٰ کہ جانوروں کو بھی آتا ہے اور جنات کو بھی آتا ہے۔ جانوروں میں غم کے جذبات پائے جاتے ہیں، آپ نے یقیناً اس کا مشاہدہ کیا ہوگا اپنی زندگی میں کہ اگر کسی جانور کا بچہ اس سے جدا ہو جائے یا اس کا ساتھی جانور مر جائے تو اس جانور کو غم ہوتا ہے، بلکہ وہ اس غم میں روتا ہے۔ اور بعض واقعات ایسے بھی سنے گئے ہیں کہ کئی جانور اپنے کسی دوست یا کسی عزیز جانور کی جدائی میں اس کی جدائی برداشت نہ کر سکنے کی وجہ سے فوت ہو گئے۔ یہ تو ہم جو اپنی زندگی میں مشاہدہ کرتے ہیں، جبکہ حدیث میں بھی جانوروں کے غم کرنے کا ذکر آتا ہے، جیسے کہ ایک حدیث میں ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، قال كنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فانطلق لحاجته، کہا کہ ایک بار ہم ایک سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر کے لیے قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئے، فرأینا حمرۃ معها فرقان، اتنے میں ہم نے ایک پرندہ دیکھا، اس کے ساتھ دو اس کے بچے بھی تھے، فأخذنا فرخيها، تو ہم نے اس پرندے کے دونوں بچے پکڑ لیے، فجاءت الحمرة فجعلت تفرش، اتنے میں وہ پرندہ آیا اور وہ اس کے اوپر اپنے پر پھیلانے لگا، فجاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وقال من فجع هذه ببلدها، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس پرندے کو اس کے بچوں کے حوالے سے کس نے پریشان کیا ہے اور تکلیف پہنچائی ہے، ردوها ولدها الیہ، اس کا بچہ اس کو واپس کر دو۔ تو معلوم ہوا کہ جانوروں کو بھی ایسے ہی غم لاحق ہوتا ہے جیسے ہمیں انسانوں کو لاحق ہوتا ہے، ایسے ہی جنوں کو بھی غم پہنچتا ہے، جیسے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جنوں کی اس بات کا ذکر فرمایا ہے جب انہوں نے کہا کہ انا لما سمعنا الہدیٰ آمنا بہ، کہ جو ہی ہم نے ہدایت کی بات سنی انہیں مان لیا، فمن یؤمن بربہ فلا یخاف بخسا ولا رہاقا، اور جو اپنے رب پر ایمان لے آتا ہے پھر اسے کسی نقصان کا اندیشہ رہتا ہے اور نہ ظلم و ستم کا، یعنی ایمان لانے کے بعد اب ہمیں کسی قسم کا ڈر اور خوف نہیں رہا اور غم اور حزن نہیں رہا۔ اور ایسے ہی حدیث میں ہے، مشہور حدیث سے آپ جانتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کے فرمایا، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ما لقیک الشیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک، شیطان جب بھی تمہیں کسی راستے پر چلتا ہوا پاتا ہے تو وہ اس سے مختلف کوئی دوسرا راستہ اختیار کر لیتا ہے، یعنی شیطان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے۔ تو ڈر اور خوف اور غم اور حزن صرف انسان ہی نہیں بلکہ دوسری مخلوقات، جاندار مخلوقات بھی ہوتا، ان کو بھی ہوتا ہے۔ غم کے بارے میں کچھ مزید حقائق یہ ہیں کہ غم اگرچہ اتنی بڑی حقیقت ہے
کہ جو تمام جاندار مخلوقات کو لاحق ہوتا ہے، بے اختیار آتا ہے، اس کا آنا ضرورت بھی ہے اور اس کے آنے میں امتحان بھی ہے اور دیگر حکمتیں بھی ہیں، مگر اس کے باوجود غم مطلوب ہرگز نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں کہ جو طلب کیا جا سکے، البتہ اگر اس پر صبر کیا جائے تو انسان معذور ضرور ہوتا ہے، اسے اجر ملتا ہے، اور اگر غم کو رفع اور دفع کرنے کی کوشش کی جائے اور اس کے لیے جائز وسائل اور ذرائع اختیار کیے جائیں تو نہ صرف یہ کہ وہ جائز ہے بلکہ بعض صورتوں میں وہ لازم اور واجب ہو جاتا ہے۔ غم کے حوالے سے ابھی کچھ تفصیلات باقی ہیں جن کا انشاءاللہ بعد میں ذکر کرتے رہیں گے، مگر سردست ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب غم ایک ایسی اہم جذباتی کیفیت ہے کہ ہر جاندار کو لاحق ہوتی ہے اور ہر انسان پر وارد ہوتی ہے، تو ایسا کیوں ہوتا ہے کہ غم بعض لوگوں کو ڈپریشن میں دھکیل دیتا ہے اور بعض دوسروں کو نہیں؟ آج کی اس گفتگو میں یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ غم کا آنا ضروری کیوں ہے اور یہ کہ غم کے ساتھ کس طرح نمٹا جائے۔ یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ یہ دنیا سراسر آزمائش اور امتحان ہے۔ اس حقیقت کو قرآن پاک میں جا بجا بیان کیا گیا ہے اور مختلف اسالیب اور مختلف پیرایوں میں بیان کیا گیا ہے، جیسا کہ ایک جگہ فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے زندگی اور موت کو پیدا فرمایا تاکہ تم لوگوں کو آزما کر دیکھے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے، اور ایک جگہ فرمایا ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین، اور ہم ضرور تمہیں خوف و خطر، فاقہ کشی، جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے آزمائیں گے، اور خوشخبری سنا دیجیے صبر کرنے والوں کو۔ اس آیت کریمہ میں انسان کو زندگی میں پیش آنے والی آزمائشوں اور امتحانوں کا ایک مختصر سا خاکہ بیان کیا گیا ہے اور چند مصیبتوں اور آزمائشوں کا نام لے کر بیان کیا گیا ہے۔ اب ان نقصانات پر انسان کو اگر دلی صدمہ نہ ہو، ان نقصانات پر انسان کو دکھ اور تکلیف نہ پہنچے، ان نقصانات پر انسان کو غم و حزن لاحق نہ ہو، تو آزمائش اور ابتلاء یقیناً بے معنی ہو کر رہ جاتے ہیں۔ لہذا غم و حزن انسان کی زندگی کے ساتھ لازم و ملزوم بھی ہے، ضروری بھی ہے، اور اس میں دیگر بہت سی حکمتیں بھی ہیں، جیسے کہ انسان کو راہ راست پر لانے کے لیے جھنجھوڑنے کے کام آتا ہے، اور غم انسان کی بلندی درجات کے لیے بھی رحمت بن کر آتا ہے، اس لیے کہ غم کے آنے میں بہت سی حکمتیں بھی ہیں اور یہ ضروری بھی ہے، یہ امتحان کا حصہ ہے۔ یہ جاننے سے پہلے کہ غم کے ساتھ کس طرح نمٹا جائے، غم کی اقسام یا اس کی مختلف شکلوں اور صورتوں کے بارے میں کچھ جانتے ہیں۔ ایک غم وہ ہوتا ہے جو کسی انسان پر، بلکہ صرف مسلمان کی بات کرتے ہیں کہ صرف کسی بھی مسلمان پر آزمائش اور امتحان کی صورت میں آتا ہے، جیسا کہ اسی آیت کریمہ میں بیان کیا گیا جو ابھی ابھی تلاوت کی گئی ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ہم ضرور تمہیں خوف و خطر، فاقہ کشی، جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے آزمائیں گے۔
اب امتحان کے وقت ہر آدمی کی کوشش ہوتی ہے اور ضروری بھی ہے کہ وہ اس میں پورا اترنے کی کوشش کرے. امتحان سے بھاگ جانے، پریشان ہونے، ہاتھ پاؤں پھول جانے اور ڈپریشن کا شکار ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ آدمی نے امتحان کے لیے تیاری نہیں کی اور نہ ہی ذہنی طور پر وہ امتحان کے لیے تیار ہے. بالخصوص جب کہ امتحان آسان بھی ہو اور اوپن بک بھی ہو. اب ایک سچے مسلمان کے لیے یہ امتحان کتنا آسان ہوتا ہے، آئیے ملاحظہ کیجئے. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، عجبا لامر المؤمن، ایک مسلمان کا معاملہ بھی بڑا عجیب ہے. یہاں تعجب خیر کے معنوں میں کیا گیا ہے. ان امرہ کلہ لہ خیر، کہ اس کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر ہی ثابت ہوتا ہے. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، اور یہ بات کہ اس کا ہر معاملہ اس کے لیے خیر ہوتا ہے، یہ صرف مسلمان کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہے. ان اصابته سراء شکر، اگر اسے کوئی نعمت حاصل ہوتی ہے، کوئی خوشی پہنچتی ہے، تو وہ اس پر شکر کرتا ہے. فکانت خیر اللہ، تو وہ اس کے لیے بہتر ثابت ہوتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ، اور اگر کوئی سختی، کوئی نقصان، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی کا معاملہ آتا ہے اور وہ اس پر صبر کرتا ہے، فَكَانَتْ خَيْرَ اللَّهِ، تو وہ بھی اس کے لیے بہتر ہو جاتا ہے. یعنی ایک سچے مسلمان کا خوشی اور غمی کے حوالے سے رویہ یہ ہوتا ہے کہ اگر خوشی آتی ہے، دنیا آتی ہے، دولت آتی ہے، دولت کی ریل پیل ہوتی ہے، نعمتوں اور خوشحالیوں کی فراوانی ہوتی ہے، تو وہ اکڑتا اور اتراتا نہیں ہے. لوگوں پر اپنی دولت، اپنی طاقت اور اپنی چودراہٹ کا رعب نہیں جماتا، سرکش نہیں ہوتا، بلکہ عاجزی، انکساری اور تواضع سے پیش آتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، تو وہ خوشیاں اس کے لیے تباہی اور بربادی کا پیغام لے کر نہیں بلکہ خیر کی نوید بن کر آتی ہیں. اور اگر تنگی اور تکلیف آتی ہے، مصیبت اور پریشانی آتی ہے، جانی اور مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، غربت و افلاس کے شدائد سے گزرنا پڑتا ہے، تو وہ اس کا غم دل کو نہیں لگا لیتا، ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتا بلکہ صبر کرتا ہے، تو وہ یوں وہ مصیبت، وہ پریشانی، وہ تکلیف، وہ حزن و غم اس کے لیے خیر اور برکت بن جاتا ہے. کوئی غم کسی مسلمان کے لیے، کسی سچے مسلمان کے لیے کیسے خیر و برکت بن جاتا ہے، آئیے ملاحظہ کیجئے. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ما یصیب المؤمن من وصب ولا نصب ولا سقم ولا حزن حتى الهم يهمه الا كفر الله به من سيئاته. جب کسی مسلمان کو کوئی تکلیف، کوئی تھکاوٹ، بیماری، غم، حتیٰ کہ کوئی ذہنی پریشانی پہنچتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے. کسی چیز کی فکر اور پریشانی، سحری پریشانی ہوتی ہے، جیسے کہ کوئی شخص گھر میں کوئی چیز رکھ کر بھول جائے، تو اس وقت اسے جس ذہنی تکلیف، اذیت اور پریشانی سے گزرنا پڑتا ہے، اس پر بھی اسے اجر ملتا ہے، اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کا ہر معاملہ بہر صورت اس کے لیے خیر کا معاملہ ہوتا ہے، تو بیچ میں پریشانی کہاں سے ٹپک آتی ہے اور ڈپریشن کہاں سے اتر آتا ہے؟ ڈپریشن آپ جانتے ہیں کہ مایوسی کا دوسرا نام ہے، یا مایوسی کے نتیجے میں آتا ہے. اور ڈپریشن تقدیر پر ایمان نہ ہونے کی وجہ سے آتا ہے. اور ڈپریشن اس وقت ہوتا ہے جب انسان دنیا کی زندگی کو، مال و دولت کو، آسانیوں اور سہولتوں کو
اور اپنی خواہشات کو اپنا سب سے بڑا مسئلہ سمجھ لیتا ہے. یہ بات نہایت قابل غور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی اس کے بارے میں دعا نہیں فرمائی کہ اللہم لا تجعل الدنیا اکبر همنا ولا مبلغ علمنا. اے اللہ, دنیا کو ہماری سوچ کا محور نہ بنانا اور ہمارا سب سے بڑا مسئلہ نہ بنانا, اور نہ ہمارے علم کا مقصد اور غرض و غایت بنا دینا. دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ دنیا کے کسی انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ آدمی اپنے تمام مسائل کو نظر انداز کر کے صرف اس ایک مسئلے پر اپنی ساری توجہ مرکوز کر دے, اپنی تمام صلاحیتیں اور تمام قوتیں اس پر صرف کر دے. یہ اس کا مطلب ہے کہ انسان کا سب سے بڑا مسئلہ وہ چیز ہوتی ہے. فرض کریں کسی انسان کو 20 مسائل درپیش ہوں, تو وہ اپنی سب سے زیادہ توجہ کس مسئلے پر دے گا؟ یقیناً اس مسئلے پر جو اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہوگا. تو ایسے ہی وہ شخص کہ جس کا سب سے بڑا مسئلہ دنیا ہو, اسے اس سے کیا غرض کہ اسے کسی محرومی, کسی تکلیف اور پریشانی کے بدلے میں اس کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں, اس کے درجات بلند کیے جاتے ہیں. اس کو تو بس صرف دنیا چاہیے, کیونکہ اس کا سب سے بڑا مسئلہ وہی ہے. اس کے گناہوں کے معاف ہونے سے کوئی غرض نہیں ہے. ایسے ہی علم کا مقصد اور غرض و آیت اگر صرف دنیا کمانا ہو اور انسان کے ڈگری حاصل کر لینے کے بعد اگر اسے دنیا نہ ملے تو ڈپریشن تو ہوگا. غم ایک حقیقت ہے جو زندگی, تکلیف, مصیبت, پریشانی, جانی و مالی نقصان, محرومی اور خواہشات کے پورا نہ ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے. غم زندگی میں ہر شخص کو آتا ہے اور وقفے وقفے سے آتا رہتا ہے. سوال یہ ہے کہ غم سے کیسے نمٹا جائے. تو غم سے نمٹنے کے طریقے اور علاج قرآن و پاک میں, قرآن و حدیث میں بھرے پڑے ہیں, اور سلف صالحین رحمہم اللہ کے اس معاملے میں طرز عمل وہ بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے. اس کی تفصیل میں جائے بغیر چند باتیں اس ضمن میں عرض کی جاتی ہیں کہ غم سے نمٹنے کا ایک طریقہ اور ذریعہ جسے مرکزی عمل سمجھیے وہ ہے صبر, جو کہ اسی آیت کریمہ میں بیان کیا گیا ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہم تمہیں بعض چیزوں سے آزمائیں گے, تمہیں ابتلا میں اور آزمائش میں ڈالیں گے, کہ والا نبل النکم بشعی من الخوف والجوع, کہ ہم تمہیں بھوک سے اور دیگر پریشانیوں سے آزمائیں گے. تو آخر میں فرمایا فبشر الصابرین, اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے. یعنی ان مسائل سے نکلنے کا اور ان کی پریشانیوں سے بچنے کا حل صرف یہ ہے کہ صبر کریں. صبر کے بارے میں یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں اور پلے باندھ لیں کہ دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا, خوش اسلوبی سے اور کامیابی کے ساتھ اگر کوئی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو وہ صبر کے بغیر ممکن نہیں ہے. زندگی میں قدم قدم پر انسان کو صبر کا سہارا لینا پڑتا ہے, اور بہت سی صورتوں میں تو صبر کے سوا کچھ چارہ بھی نہیں ہوتا. اور ایسی صورت میں کہ جب صبر کے بغیر چارہ نہ ہو, مجبوری کی وجہ سے نہیں بلکہ تقدیر پر ایمان کی وجہ سے اگر صبر کریں تو اجر بھی ملتا ہے, سکون بھی آتا ہے, اور انسان کے لیے صبر کرنا آسان بھی ہو جاتا ہے. جبکہ مجبوری سمجھ کر اگر صبر کرتے ہیں تو اس کے نقصان یہ ہیں کہ انسان اجر و ثواب سے محروم رہتا ہے, مضطرب اور بے چین اور بے قرار رہتا ہے, اور طبیعت میں ہیجان اور غیظ و غضب رہتا ہے, اور آدمی انتقام کی آگ میں جلتا رہتا ہے, سکون سے محروم رہتا ہے, اور ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے. غم سے نجات کے لیے قرآن و حدیث میں بہت سی رہنمائی دی گئی ہے
جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا، واستعین بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا. اور احادیث میں غم سے نجات کے لیے بہت سی دعائیں سکھلائی گئی ہیں، جن میں سے ایک دعا ہے جو مشہور ہے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال. یہ مشہور دعا ہے، آپ سب نے، آپ کو یاد بھی ہوگی، اس کا ترجمہ بھی آتا ہوگا، کہ جس میں غم اور پریشانی سے نجات کے لیے اللہ سے مدد مانگی گئی ہے. اسی طرح کسی مصیبت کے وقت جو نقصان ہوا ہے، اس کے نعم البدل کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے کہ انا للہ وانا الیہ راجعون، یہ کہہ کر، اور پھر کہیں اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہا، اے اللہ مجھے میری اس مصیبت میں اس کے نعم البدل عطا فرما، اور اس مجھے اس سے بہتر، اس صدمے میں مجھے بہتر اجر دے اور نعم البدل عطا فرمائے. اسی طرح احادیث میں غم سے نجات کے لیے بہت سی دعائیں سکھلائی گئی ہیں، مزید دعاؤں کا انشاءاللہ ذکر کریں گے. بس اتنی بات ذہن میں رہے کہ غم و حزن مسلمان کو زیب نہیں دیتا، بالخصوص اس انداز میں کہ آسمان سر پر اٹھا لیں، چیخنا اور چلانا، کپڑے پھاڑنا، برتن توڑنا، اپنے ماتحتوں کو اور بیوی اور بچوں کو مارنا پیٹنا اور گالیاں دینا، اس طرح کی حرکتیں، یہ کم از کم کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتی. غم سے بچنے کے لیے جو قرآن و حدیث نے طریقے ذکر کیے ہیں، انشاءاللہ کوشش کریں گے آئندہ خطبہ میں انشاءاللہ وہ جاننے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.